बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 27 अक्टूबर हर साल तमाम पाकिस्तान के लोग भी और कश्मीर के लोग भी बाहर निकलते हैं और एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाते हैं कि आज के दिन जो है वो हिंदुस्तान ने अपनी फ़ौज जो है वो वैली में और श्रीनगर में उतारी और उन्होंने कब्ज़ा कर लिया। लेकिन अगर आप हिस्ट्री को पढ़ें तो आपको समझ आएगी कि जब करारदाद पाकिस्तान वजूद में आई तो उस वक्त के जो हिंदू थे वो समझ चुके थे और महाराजा भी इस चीज़ समझ चुका था कि अब जो है वो एक पाकिस्तान और एक हिंदुस्तान जो है वो एक अलग मुल्क बनने वाले हैं और अंग्रेज़ यहाँ से जानने वाले हैं। जिस तरह 562 के करीब जो रियासतें थीं वो जहाँ पे हिंदू अक्सरियत थी वो चली गई हिंदुस्तान के साथ और जहाँ पे मुसलमान थे वो पाकिस्तान के हिस्से में आने थे। तो अगर आप हिस्ट्री को पढ़ें तो आपको समझ आएगी कि बहुत ज़्यादा जो मुहर्रिकीन हैं या जो जिन्होंने किताबें लिखी या जो ऐनी शाहिद थे उनका कहना यही था कि आरएसएस के जो लोग थे वो 1940 से वहाँ पे श्रीनगर में और वैली में देखे जाने लग गए थे और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपना कदम जो है वहाँ पे मजबूत करना शुरू कर दिए थे। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो हम लोग 27 अक्टूबर को कहते हैं कि वहाँ पे बाकायदा तौर पे जो है वो हिंदुस्तान ने अपनी फ़ौज उतारी, लेकिन जो आरएसएस के लोग थे वो 1940 से लेकर 1947 तक वहाँ पे मौजूद थे। उन्होंने अपने कदम मजबूत करना शुरू कर दिए थे क्योंकि वो चाहते थे कि कश्मीर जो है वो किसी तौर पे भी अगर अलग मुल्क बनता है पाकिस्तान तो उसके साथ वो ना जाए। दूसरी तरफ अगर आप देखें महाराजा का स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट था, उसके बावजूद भी कहा जाता है कि महाराजा ने कायद-ए-आज़म के साथ एग्रीमेंट किया, लेकिन उसके बावजूद भी जो है वो उसकी दिली तौर पे जो रजामंदी वो ये नहीं थी कि वो कश्मीर जो है वो हिंदुस्तान के हवाले करता या वो पाकिस्तान के हवाले करता। तो शायद उसकी ये हरदर्मी ऐसी थी कि वहाँ के जो रहने वाले लोग थे जिन्होंने 19 जुलाई 1947 को करारदाद पाकिस्तान पे या इलाके पाकिस्तान पे जो है वो मुतफ़क्का तौर पे जो है वो साइन भी किए, लेकिन महाराजा को ये बात समझ आ चुकी थी कि कश्मीरी जो हैं वो हिंदुस्तान के साथ जाना नहीं चाहते और वो खुद मुख्तार रियासत भी नहीं चाहते क्योंकि वो शख्सी जो महाराजा की अपनी वहाँ पे गवर्नमेंट थी उसका वो ख़ात्मा चाहते थे। महाराजा की और डोगर राजा की जो फ़ौज थी उस वक्त की उनसे वो निजात चाहते थे क्योंकि 1846 से लेके 1947 तक वहाँ पे बहुत जुल्म किए गए थे। महाराजा का कोई अपना जो कैरेक्टर है या उसकी अपनी जो शख्सियत है वो ऐसी नहीं थी कि उसने कश्मीरियों को बहुत कोई अच्छा रखा हुआ था। जो लोग ये कहते हैं कि स्टेट सब्जेक्ट लगने की वजह से कश्मीरियों को एक अलग शनाख्त दी गई, तो मेरा ख्याल से उनको ये अपनी सोच जो है वो क्लियर करनी चाहिए कि महाराजा जो है वो मरूसी रियासत बनाना चाहता था। अगर जैसे वो खुद मुख्तार रियासत चाहता था तो वो कश्मीरियों को अपनी राया समझता था। अगर वो कश्मीरियों को हकूक़ दे रहा होता या उसने रियासत को बहुत अच्छा मुनज़्ज़म रखा होता तो शायद हम लोग कहते कि ठीक है वो एक खुद मुख्तार रियासत रखने का हक़ भी रखता है, लेकिन ना तो उसने इलाके हिंदुस्तान किया और ना इलाके पाकिस्तान किया। अगर आप देखें बहुत ज़्यादा जो मुकर्ररीन या वहाँ के जो आप समझ लें जिन्होंने किताबें लिखी हैं या ऐनी शाहिद हैं वो कहते हैं कि महाराजा ने तो जो एक्सेशन है वो भी हिंदुस्तान के साथ नहीं किया, वो पेपर जो थे वो जाली थे। तो मैं आज के दिन सिर्फ ये कहूँगी कि हम लोग आज भी शायद आज 27 अक्टूबर है, हम लोग जो है वो हर साल आज के दिन बाहर निकलते हैं और प्रोटेस्ट करते हैं, रैलियाँ करते हैं और आज के दिन कहते हैं कि 22 अक्टूबर को कहते हैं कबायली आ गए तो उन्होंने रियासत तोड़ दी। आज के दिन हम कहते हैं कि कश्मीरियों पे जुल्म ढाया गया और भारत ने अपनी फ़ौज उतार दी, लेकिन मेरा ख़्याल से फ़ौजें भी आ गई, कबायली भी चले गए, लेकिन मसला वहीं का वहीं खड़ा है आज भी। तो अगर आप देखें तकरीबन 18 के करीब जो है हमारी करारदादें यूनाइटेड नेशन में पड़ी हुई हैं, तो उनमें से अमल दरामद जो है वो पिछले 60 साल से नहीं करवाया गया। तो शायद मैं ये समझती हूँ कि इसमें पाकिस्तान की भी नाकामी है क्योंकि पाकिस्तान जो है वो उस तरीके से कश्मीर का मसला जो है पिछले 60 सालों से नहीं उठा सका। शिमला एग्रीमेंट किया गया तो शिमला एग्रीमेंट को भी देख लें, वो एक इंटरनल एग्रीमेंट है, उस पर भी अमल दरामद नहीं करवाया गया। इमरान खान साहब ने बड़ी कोशिश की कि मोदी के साथ जो है वो अपने ताल्लुकात को बेहतर करके कश्मीर के मसले को हल किया जाए, लेकिन मेरा ख्याल से जूं का तुम उसके सर पे तो खैर जूं भी नहीं रेंग रही और आप मुसलसल देख रहे हैं कि 370 और 35 एक को हटा के वहाँ पे जो है वो अब डोमिसाइल दिए जा रहे हैं। वहाँ पे आए दिन जो है वो गैर रियासी लोगों को शामिल किया जा रहा है। तो इस तरह भी सूबा बनाने की बात की जा रही है, लेकिन जो यूनाइटेड नेशन की करारदादें हैं उन पे किसी ने कोई जो है वो अभी तक अमल दरामद कराने की कोशिश नहीं की, ना पाकिस्तान की तरफ से ना हिंदुस्तान की तरफ से। तो मैं आज के दिन सिर्फ एक पैगाम जो आखिर में देना चाहूँगी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को कि आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप पिछले 2 साल से इस हुकूमत में बैठे हुए हैं और 370 को हटे हुए भी तकरीबन दूसरा साल है।
تو آج تک آپ نے جتنی بھی حریت لیڈرشپ ہے، چاہے وہ JKLF کی ہو، چاہے وہ مسلم کانفرنس ہو، چاہے وہ حریت مقبوضہ کشمیر کی جو پاکستان میں رہتی ہے ان کو ہو، آپ ان تمام جو حریت لیڈرشپ ہے ان تمام لیڈرشپ کو بلائیں، اس قیادت کو بلا کے، اور ایسے لوگ جو تھنک ٹینکس ہیں، جو قانونی راستہ جانتے ہیں کہ کشمیر کی آزادی کے لیے کیسے وہ یونائٹڈ نیشن میں جا سکتے ہیں یا کیسے لوگوں کو موبلائز کر سکتے ہیں، تو آپ ایسے لوگوں کو جمع کریں، ایک ایسی ٹیم بنائیں جو کشمیر کا مسئلہ ایک مرتبہ پھر پوری دنیا میں اجاگر کرے، اور خاص طور پہ یونائٹڈ نیشن کی جو سیکورٹی کونسل میں ہماری قراردادیں ہیں ان میں عمل درآمد کروانے کے لیے کام کر سکیں۔ شکریہ۔ تیار ہے پھر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 27 اکتوبر ہر سال تمام پاکستان کے لوگ بھی اور کشمیر کے لوگ بھی باہر نکلتے ہیں اور احتجاج اپنا ریکارڈ کرواتے ہیں کہ آج کے دن جو ہے وہ ہندوستان نے اپنی فوج جو ہے وہ ویلی میں اور سری نگر میں اتاری اور انہوں نے قبضہ کر لیا۔ لیکن اگر آپ ہسٹری کو پڑھیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ جب قرارداد پاکستان وجود میں آئی تو اس وقت کے جو ہندو تھے وہ سمجھ چکے تھے، اور مہاراجہ بھی اس چیز سمجھ چکا تھا کہ اب جو ہے وہ ایک پاکستان اور ایک ہندوستان جو ہے وہ ایک الگ ملک بننے والے ہیں اور انگریز یہاں سے جانے والے ہیں۔ جس طرح 562 کے قریب جو ریاستیں تھیں وہ جہاں پہ ہندو اکثریت تھی وہ چلی گئی ہندوستان کے ساتھ، اور جہاں پہ مسلمان تھے وہ پاکستان کے حصے میں آنے تھے۔ تو اگر آپ ہسٹری کو پڑھیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ بہت زیادہ جو محرکین ہیں یا جنہوں نے کتابیں لکھی یا جو عینی شاہد تھے ان کا کہنا یہی تھا کہ RSS کے جو لوگ تھے وہ 1940 سے وہاں پہ سری نگر میں اور ویلی میں دیکھے جانے لگ گئے تھے، اور آہستہ آہستہ انہوں نے اپنا قدم جو ہے وہاں پہ مضبوط کرنا شروع کر دیے تھے۔ تو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جو ہم لوگ 27 اکتوبر کو کہتے ہیں کہ وہاں پہ باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ہندوستان نے اپنی فوج اتاری، لیکن جو RSS کے لوگ تھے وہ 1940 سے لے کے 1947 تک وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے اپنے قدم مضبوط کرنا شروع کر دیے تھے، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ کشمیر جو ہے وہ کسی طور پہ بھی اگر الگ ملک بنتا ہے پاکستان تو اس کے ساتھ وہ نہ جائے۔ دوسری طرف اگر آپ دیکھیں مہاراجہ کا اسٹینڈ سٹل ایگریمنٹ تھا، اس کے باوجود بھی کہا جاتا ہے کہ مہاراجہ نے قائد اعظم کے ساتھ ایگریمنٹ کیا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ اس کی دلی طور پہ جو رضامندی وہ یہ نہیں تھی کہ وہ کشمیر جو ہے وہ ہندوستان کے حوالے کرتا یا وہ پاکستان کے حوالے کرتا۔ تو شاید اس کی یہ ہٹ درمی ایسی تھی کہ وہاں کے جو رہنے والے لوگ تھے جنہوں نے 19 جولائی 1947 کو قرارداد پاکستان پہ یا الحاق پاکستان پہ جو ہے وہ متفقہ طور پہ جو ہے وہ سائن بھی کیے، لیکن مہاراجہ کو یہ بات سمجھ آ چکی تھی کہ کشمیری جو ہیں وہ ہندوستان کے ساتھ جانا نہیں چاہتے اور وہ خود مختار ریاست بھی نہیں چاہتے، کیونکہ وہ شخصی جو مہاراجہ کی اپنی وہاں پہ گورنمنٹ تھی اس کا وہ خاتمہ چاہتے تھے۔ مہاراجہ کی اور ڈوگر راجہ کی جو فوج تھی اس وقت کی ان سے وہ نجات چاہتے تھے، کیونکہ 1846 سے لے کے 1947 تک وہاں پہ بہت ظلم کیے گئے تھے۔ مہاراجہ کا کوئی اپنا جو کریکٹر ہے یا اس کی اپنی جو شخصیت ہے وہ ایسی نہیں تھی کہ اس نے کشمیریوں کو بہت کوئی اچھا رکھا ہوا تھا۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ سبجیکٹ لگنے کی وجہ سے کشمیریوں کو ایک الگ شناخت دی گئی، تو میرا خیال سے ان کو یہ اپنی سوچ جو ہے وہ کلیئر کرنی چاہیے کہ مہاراجہ جو ہے وہ موروثی ریاست بنانا چاہتا تھا۔ اگر جیسے وہ خود مختار ریاست چاہتا تھا تو وہ کشمیریوں کو اپنی رعایا سمجھتا تھا۔ اگر وہ کشمیریوں کو حقوق دے رہا ہوتا یا اس نے ریاست کو بہت اچھا منظم رکھا ہوتا تو شاید ہم لوگ کہتے کہ ٹھیک ہے وہ ایک خود مختار ریاست رکھنے کا حق بھی رکھتا ہے، لیکن نہ تو اس نے الحاق ہندوستان کیا اور نہ الحاق پاکستان کیا۔ اگر آپ دیکھیں بہت زیادہ جو مقررین یا وہاں کے جو آپ سمجھ لیں جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں یا عینی شاہد ہیں وہ کہتے ہیں کہ مہاراجہ نے تو جو ایکسیشن ہے وہ بھی ہندوستان کے ساتھ نہیں کیا، وہ پیپر جو تھے وہ جعلی تھے۔ تو میں آج کے دن صرف یہ کہوں گی کہ ہم لوگ آج بھی شاید آج 27 اکتوبر ہے، ہم لوگ جو ہے وہ ہر سال آج کے دن باہر نکلتے ہیں اور پروٹیسٹ کرتے ہیں، ریلیاں کرتے ہیں، اور آج کے دن کہتے ہیں کہ 22 اکتوبر کو کہتے ہیں قبائلی آ گئے تو انہوں نے ریاست توڑ دی۔ آج کے دن ہم کہتے ہیں کہ کشمیریوں پہ ظلم ڈھایا گیا اور بھارت نے اپنی فوج اتار دی، لیکن میرا خیال سے فوجیں بھی آ گئیں، قبائلی بھی چلے گئے، لیکن مسئلہ وہیں کا وہیں کھڑا ہے آج بھی۔ تو اگر آپ دیکھیں تقریباً 18 کے قریب جو ہیں ہماری قراردادیں یونائٹڈ نیشن میں پڑی ہوئی ہیں، تو ان میں سے عمل درآمد جو ہے وہ پچھلے 60 سال سے نہیں کروایا گیا۔ تو
تو شاید میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس میں پاکستان کی بھی ناکامی ہے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ اس طریقے سے کشمیر کا مسئلہ جو ہے پچھلے 60 سالوں سے نہیں اٹھا سکا۔ شملہ ایگریمنٹ کیا گیا تو شملہ ایگریمنٹ کو بھی دیکھ لیں، وہ ایک انٹرنل ایگریمنٹ ہے، اس پہ بھی عمل درآمد نہیں کروایا گیا۔ عمران خان صاحب نے بڑی کوشش کی کہ مودی کے ساتھ جو ہے وہ اپنے تعلقات کو بہتر کر کے کشمیر کے مسئلے کو حل کیا جائے، لیکن میرے خیال سے جوں کا تم اس کے سر پہ تو خیر جوں بھی نہیں رنگ رہی، اور آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ 370 اور 35A کو ہٹا کے وہاں پہ جو ہے وہ اب ڈومیسائل دیے جا رہے ہیں، وہاں پہ آئے دن جو ہے وہ غیر ریاستی لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے۔ تو اس طرح بھی صوبہ بنانے کی بات کی جا رہی ہے، لیکن جو یونائٹڈ نیشن کی قراردادیں ہیں ان پہ کسی نے کوئی جو ہے وہ ابھی تک عمل درآمد کرانے کی کوشش نہیں کی، نہ پاکستان کی طرف سے نہ ہندوستان کی طرف سے۔ تو میں آج کے دن صرف ایک پیغام جو آخر میں دینا چاہوں گی پرائم منسٹر عمران خان کو کہ آپ سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ پچھلے 2 سال سے اس حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں اور 370 کو ہٹے ہوئے بھی تقریباً دوسرا سال ہے، تو آج تک آپ نے جتنی بھی حریت لیڈرشپ ہے، چاہے وہ JKLF کی ہو، چاہے وہ مسلم کانفرنس ہو، چاہے وہ حریت مقبوضہ کشمیر کی جو پاکستان میں رہتی ہے ان کو ہو، آپ ان تمام جو حریت لیڈرشپ ہے ان تمام لیڈرشپ کو بلائیں، اس قیادت کو بلا کے، اور ایسے لوگ جو تھنک ٹینکس ہیں، جو قانونی راستہ جانتے ہیں کہ کشمیر کی آزادی کے لیے کیسے وہ یونائٹڈ نیشن میں جا سکتے ہیں یا کیسے لوگوں کو موبلائز کر سکتے ہیں، تو آپ ایسے لوگوں کو جمع کریں، ایک ایسی ٹیم بنائیں جو کشمیر کا مسئلہ ایک مرتبہ پھر پوری دنیا میں اجاگر کرے، اور خاص طور پہ یونائٹڈ نیشن کی جو سیکورٹی کونسل میں ہماری قراردادیں ہیں ان میں عمل درآمد کروانے کے لیے کام کر سکیں۔ شکریہ۔